अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खालिद खान आपका मेज़बान आपके लिए आपका पसंदीदा प्रोग्राम लेकर हाजिर हूँ, खात्मा इख्तलाफ़। इस मौजू के तहत हम कोशिश करते हैं कि मिल्लत के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो इख्तलाफात हैं उन्हें कम से कम किया जाए। और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद रहते हैं आपके पसंदीदा स्पीकर शेख रज़ाउल्लाह अब्दुल करीम मदनी साहब। तो आइए शेख का इस्तकबाल करते हैं और प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। शेख के मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख के मोहतरम, आप हमारे स्टूडियो में आए, बहुत अच्छी बात। और शेख, हम बिल्कुल भी मैं अपनी बातों को तवील ना करूं और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। शेख के मोहतरम, जैसा कि ऑडियंस और मैं और हम सब जानते हैं कि हमने मसला उठाया था, वो मसला है मसला नूर व बशर। तो शेख, उसके ऊपर हमने दो एपिसोड्स अल्हम्दुलिल्लाह किए, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव था, लोगों को बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह उससे। लेकिन शेख, मैं चाहता हूँ कि एक एपिसोड और बढ़ाकर कुछ सवालात और भी मेरे हैं। शेख मोहतरम, जैसा कि आपने बताया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हैं और साथ साथ में नूर भी हैं, तो ये जो दरमियानी रविश आपने अख्तियार की और जो उम्मत को बताया, मुझे बहुत अच्छा लगा शेख। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर से बने थे, इस वजह से उनका साया भी नहीं था, तो शेख इसके बारे में कुछ बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन अरसलहुल्लाहु रहमतन लिल आलमीन व अला आलिही व असहाबिही अजमईन, अम्मा बाद। हमारे रसूल नूर है और बशर भी है, बशरियत को आपके वजूद से तक़वियत भी मिली है और फजीलत भी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। और आप नूर हिदायत हैं कि कुफ्र व जलालत की, जुल्म व जोर की तारीकियां आपके वजूद से दूर होती हैं। बिल्कुल, आपकी पाकीज़ा तालीमात ने दुनिया में पाए जाने वाले जुल्म व जोर के हुक्मरानों ही को दुरुस्त नहीं किया, बल्कि कुफ्र व जलालत की गुमराहियों और तारीकियों को भी पना के घाट पर। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे रसूल जहाँ बशर है वही नूर भी है। लेकिन हमने बतलाया था आपको कि आप नूर हिदायत है, नूर मुजस्सम नहीं नहीं है। नूर मुजस्सम में बिजाती ही कोई फजीलत नहीं है, बिजाती ही कोई फजीलत नहीं है का मतलब यह है कि जैसे एक मखलूक है नूरी जी, फरिश्ते नूरी। हमने आपको हदीस सुनाई थी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरिश्तों को नूर से बनाया, बिल्कुल, जिन्नों को नार से बनाया, आग से यानी आग से जी, और इंसान को मिट्टी से बनाया, बिल्कुल। लेकिन ये भी बतलाया था कि फिर नारी और नूरी मखलूक को हुक्म दिया कि खाकी मखलूक को सजदा करो जी। और इस तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नार और नूर पर खाक की फजीलत जाहिर फरमाई जी, और फरिश्तों ने इसको माना और सजदा किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से जिस तरह से ये मसला था, बाज़ लोगों को जिद है कि नहीं, आप बशर नहीं है, जो बशर कहता है वो गुस्ताखी करता है। और बाज़ लोग कभी कभी जिद में या रद्द अमल में ये कहने लग जाते हैं कि आप हम जैसे बशर हैं जी, चाहे उनका मकसद ये ना हो कि दर्जे मर्तबे में हम जैसे हैं, लेकिन ये जो लफ्ज निकलता है उनकी जुबान से वो हमारे दूसरे भाइयों को बदगुमानी में मुब्तला करता है। बिल्कुल, तो हम बदगुमानियों को दूर करें, एक दूसरे का मौकफ समझने की कोशिश करें। और हमने ये बतलाया था कि हम दोनों ग्रुप का, जो बशर कहते हैं जो नूर कहते हैं, मकसद एक ही है, एहतराम रसूल, अजमत रसूल, इकराम रसूल, रिफात रसूल, इसमें किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है। इसको हासिल करने के लिए जो तरीका हमने इख्तियार किया है कि हम नूर कहेंगे और हम बशर कहेंगे, इसमें हमारे दरमियान इख्तलाफ गलत फहमी की बुनियाद पर, बदगुमानी की बुनियाद पर हुआ है जी। वरना शरीयत इस्लामिया, कुरान की सदाकतें और अहदीस सहीहा के बयानात, खुद आपका एतराफ कुरान में कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, और हदीस में इन्नमा अना बशरुम अंसा कमा तंसौन फैजा नसीतु फदक्किरूनी, ये सही हदीस सही है इनकी। तो
یہ ثابت یہ کرتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بشریت کو نہ تو حقیر سمجھا، نہ قابل اعتراض سمجھا، نہ بشر ہونے کو تعظیم کے خلاف مانا. رسول اکرم نے بھی اپنے آپ کو بشر کہا، اللہ رب العزت نے بھی اپنے بھیجے ہوئے رسول کو بشر کہا. جی بلکہ قرآن نے تو یہ کہا، ہم نے جتنے نبی بھیجے سب ہی بشر بھیجے، کسی نوری مخلوق کو نبی بنا کر نہیں بھیجا. جی کسی ناری مخلوق کو، آگ سے بنی ہوئی مخلوق کو نبی بنا کر نہیں بھیجا. 124,000 انبیاء کرام کم و بیش اللہ رب العزت نے جو دنیا میں انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجے، یہ سارے کے سارے بشر تھے، رسول تھے، اللہ کے نمائندے تھے، اس کا پیغام پہنچانے والے تھے، اور بشر ہونے کی وجہ سے ان کی شان میں، شوکت میں، رفعت میں، منزلت میں، بڑائی میں، عظمت میں کوئی فرق نہیں آیا. جی شیخ، شیخ یہ تو آپ نے الحمدللہ واضح کر دیا تھا، لیکن جو ابھی آپ نے جو کچھ بھی ابھی کہا، جو آپ نے مسئلہ اٹھایا ہے سائے رسول کا، جی وہ میں بتاتا ہوں. جی ہمارے بعض بھائیوں کو یہ غلط فہمی ہو گئی ہے کہ اگر آپ کا سایہ مانا جائے گا تو آپ کی عظمت میں کمی ہو جائے گی. جی بالکل. اور سایہ نہیں مانیں گے تو آپ کی شان بڑھ جائے گی. جی اول تو یہ خیال ہی غلط فہمی پر مبنی ہے. کسی بھی طرح سے، نہ قرآن سے، نہ حدیث سے، نہ امامان دین سے، اور نہ عقل سے، کسی سے بھی اس کی تائید نہیں ہوتی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم یہ کہیں کہ نور بے سایہ تھے. جی یا آپ کا سایہ نہیں تھا. یہ جیسے آج کل بہت سارے لوگ بہت ساری نظموں میں غزلوں کے انداز سے پڑھ رہے ہیں، ہوتا اگر زمین پہ سایہ رسول کا، پھر پاؤں امتی کہاں رکھتا رسول کا، اور لوگ ان پہ پیسے لٹا رہے ہیں. ان بیچاروں نے سوچا نہیں، سایہ ہونا قرآن کی روح سے یہ ہمارے لیے باعث عظمت ہے. اور شیخ شاعر تو شاعر ہوتا ہے، سوچتا کہاں بولتا کہاں. شاعروں کی تو ایسی ہے، لیکن با قرآن نے کہا ہے الشعراء یتبعہم الغاؤون. جی شعراء کی پیروی، ان کے پیچھے چلنے والے، ان کو فالو کرنے والے اکثر کیا ہوتے ہیں؟ غاؤون، گمراہ ہوتے ہیں، اچھے لوگ نہیں. اسی لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے کہہ دیا وما علمناہ الشعر. جی ہم نے اپنے نبی کو شعر نہیں سکھایا. وما ينبغي له، اور یہ ان کے شایان شان بھی نہیں تھا. بالکل. دیکھیں ہمارے نبی شاعر نہیں تھے، تو اب یہ شاعروں جو کچھ بھی ہو رہا ہے، رسول اکرم کا سایہ نہیں تھا، اس میں کوئی فضیلت ہے؟ میں اس عالم کا نام نہیں لیتا، ان کے ملفوظات ایک کتاب ہے. جی اس میں انہوں نے کئی چیزوں کے بارے میں لکھا کہ وہ جو اس نے وہ جنت بنائی تھی، اس میں ایک درخت تھا، اس کا سایہ نہیں تھا. کس نے؟ نمرود نے. تو اب کیا ہوا، سایہ نہ ہونا کوئی فضیلت کی بات ہے؟ قرآن کی کسی آیت سے، کسی حدیث سے، ائمہ کرام مجتہدین عظام کے کسی قول سے یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ سایہ نہ ہونا باعث فخر اور باعث فضیلت ہے؟ جی ایک مخلوق ہے، فرشتے نوری مخلوق ہیں، ان کا سایہ نہیں، نوری ہے وہ، جن ہے، جن چلتے ہیں ہمیں دکھائی نہیں دیتے، ان کا سایہ بھی دکھائی نہیں دیتا. کیا یہ چیز ان کے لیے باعث فضیلت ہے؟ ہرگز نہیں، یہ باعث فضیلت نہیں ہے. باعث فضیلت وہ چیز ہے جو اللہ رب العزت نے عطا فرمائی ہے فضیلت کے لیے، اور کہا ہے کہ یہ اس لیے دی گئی کہ اس سے فضیلت ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ تمام چیزوں کے سائے اللہ رب العزت کے لیے سجدہ کرتے ہیں. اچھا صبح اور شام، سورج نکلتا ہے مشرق سے تو سائے مغرب کی جانب مائل ہوتے ہیں اور سجدہ کرتے ہیں، اور جب سورج مغرب کو چلا جاتا ہے، پچھم کو، شام کے وقت،
تو سائے بدل کر دوسری طرف مشرق کی طرف سجدہ کر. یہ اللہ رب العزت نے اس اعتبار سے ذکر کیا ہے کہ ہر چیز اللہ رب العزت کو سجدہ کر رہی ہے. جی تو کیا ہم یہ مانیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ اللہ کو سجدہ نہیں کرتا؟ یہ فضیلت کی بات ہوئی؟ یہ تو فضیلت کی بات نہیں ہوئی. جی ساری چیزوں کے سائے اللہ رب العزت کو سجدہ کریں اور رسول اکرم کا سایہ سجدہ نہ کرے اور آپ بلکہ اس کو آپ مانیں ہی نہیں، تو یہ بات فضیلت کی نہیں ہوئی، یہ بات تو تھوڑا دوسری طرف جا رہی ہے. جی جی دوسری بات شیخ، میں یہ کہہ رہا تھا کہ شیخ یہ جو مسئلہ ہے، کہ یہ ہمارے ہندوستان پاکستان اور بنگلہ دیش کی طرف ہی رہتا ہے یا عرب ممالک میں بھی یہ باتیں تھیں پہلے؟ یہ باتیں دیگر ممالک میں اس حد تک نہیں ہیں جس حد تک ہماری یہاں ہے. ٹھیک، ہمارے یہاں سطحیت کی انتہا کو پہنچ گئی ہے امت مسلمہ، اور بدقسمتی سے ہمارے کچھ علماء جی ملت کو انہی مسائل میں الجھائے رہنا چاہتے ہیں جو رسول اکرم کی بعثت کا مقصد تھا، جی آپ کا مشن تھا، جس لیے آپ تشریف لائے تھے، جی جو تبدیلیاں آپ نے یہاں پیدا کی تھیں، جو انقلاب برپا کیا تھا، جی وہ باتیں امت کو نہیں بتا دی. جی جی اس کے لیے تیار نہیں کیا جاتا، بلکہ اس طرح کے مسائل جس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہماری زندگی میں، ان میں الجھا کر ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار کر دیا جاتا ہے. شیخ ساتھ ساتھ میں یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں گنبد خضرا کا بھی جو ہے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مزار ہے اس کے اوپر جو گنبد بنا ہوا ہے اس کا بھی سایہ نہیں ہے. میں چاہتا ہوں کہ یہ سایہ رسول کا جو مسئلہ ہے جی تھوڑا تھوڑا رفتہ رفتہ کر کے ہم سمجھیں، جی پھر گنبد خضرا پر آئیں. ٹھیک ہے، ویسے اب جب آپ نے سوال کر ہی دیا ہے تو دیکھیے، گنبد خضرا کا سایہ ایسا نہیں ہے کہ اس پر بحث کی جائے. اچھا کوئی بھی آدمی جائے مدینہ منورہ اور جائے اور جا کر دیکھ لے جی گنبد خضرا کا سایہ ہے یا نہیں ہے. جی بالکل، بچپن سے ہم بھی یہی سنتے تھے بالکل کہ آپ کا سایہ نہیں ہے، یہاں تک کہ گنبد خضرا کا بھی سایہ نہیں پڑتا. لیکن ہم نے خود جا کر مدینہ منورہ میں جب دیکھا تو ہمیں یہ 100% جھوٹ لگا. بالکل اسی طریقے سے شیخ ہے نا، ٹاپک یہ نہیں ہے جو میرے ساتھ ہوا، میں آپ کو بتا رہا ہوں. جب میں عمرہ کرنے گیا تھا مجھے لوگوں نے کہہ رکھا تھا کہ خانہ کعبہ جو بنا ہوا ہے اس کے اوپر چڑیا نہیں بیٹھ سکتی ہے. جی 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 تو جب میں نے خود وہاں پہ کبوتر کو بیٹھے ہوئے دیکھا تو بولا یار لوگ کس طریقے سے باتیں بنا دیتے ہیں. ہاں تو یہ اندھ وشواس ہے اصل میں. جی مسلمان، اسلام اس سے پاک ہے بالکل، لیکن مسلمان اس سے لپت ہے. لپت ہے ہندوستان میں رہنے کی وجہ سے. جی یہاں جو قوم پہلے سے ہمارے آبا اجداد جو سب تھے وہ اندھ وشواسی ہی تھے. جی جی اس اندھ وشواس کا کچھ نہ کچھ اثر مسلمان ہونے کے بعد بھی باقی رہ گیا. جغرافیکل کنڈیشن نے ہمیں کوئی اس طرح کی چیزوں پر ہم یقین کر لیتے ہیں بڑی آسانی سے. جی خانہ کعبہ کے اوپر کبوتر اڑتے ہیں جی بیٹھتے بھی ہیں جی، بلکہ ایک بار ایسا ہوا کہ ہم طواف کر رہے تھے اچانک بارش شروع ہوئی جی تو میزاب رحمت کی طرف لوگ دوڑے، بہت سارے لوگ اس کو پانی پینا چاہتے ہیں. ہاں تو برکت کی چیز ہے، اچھی چیز ہے، لیکن شروع میں جب بارش ہو کر پانی آیا تو اس میں جو ہاتھ میں تو اس کبوتر کی بیٹ زیادہ آئی. اچھا اچھا بھائی وہ بہ جائے گی، اس کے بعد جو پانی آئے گا وہ صاف ستھرا ہوگا جی، لیکن پہلے ہی آنے والا جو ہوگا تو اس کا مطلب یہ کبوتر بیٹھتے ہیں سب کچھ ہے، تو یہ محض ایسے ہی لوگوں نے اڑا رکھی، اس کی کوئی حقیقت نہیں اور نہ شریعت نے یہ کہا ہے، نہ قرآن نے دعویٰ کیا، نہ اللہ نے کہا کہ میرے خانہ کعبہ پر. خانہ کعبہ اینٹ گارے مٹی کا پتھر کا بنا ہوا ہے جی، عظمت و فضیلت تو اللہ نے دی ہے. ان اینٹوں اینٹ گاروں اور مٹی اور پتھر کو کی عظمت تھوڑی ہے، صحیح وہ عظمت تو اللہ کی دی ہوئی ہے. تو بہرحال تو دیکھیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں تھا، یہ ایک مسئلہ ہے. ہمارے بہت سارے بھائی اس سلسلے میں تک کی بات اور بے تک کی بات دونوں کر رہے ہیں جی بغیر دلیل کے، اور بعض لوگ تو ایسے ہیں کہ وہ الٹے یہ پوچھ رہے ہیں کہ دلیل دو جی کہ سایہ تھا آپ کا، حالانکہ دلیل ان کو دینی چاہیے، دعویٰ وہ کر رہے ہیں کہ آپ کا سایہ نہیں تھا. جی ہاں
لیکن الٹا سوال کر رہے ہیں، لیکن اس کا بھی جواب ہے. دیکھیے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکے والوں نے 13 سال برابر دشمنی کی مکے میں، کی یا نہیں کی؟ بالکل. اگر یہ بات ہوتی کہ آپ کا سایہ نہیں تھا، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سایہ آپ کا شروع سے نہیں تھا جب سے آپ پیدا ہوئے تھے، یا نبوت کے بعد 40 سال کے جب آپ ہو گئے اور آپ کے پاس وحی آئی اس کے بعد آپ کا سایہ نہیں تھا؟ معجزہ ہو گیا پھر نہیں ہو رہا ہے. ارے بس اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے اس کے سلسلے میں، بلکہ سوچتے بھی نہیں ہے میرے بھائی. میں کہتا ہوں اگر یہ بات ہوتی اور بچپن ہی سے ہوتی تو کہاں تک بات تو پھیلی ہوتی؟ یہ بات عرب کے کافر، مشرق، مسلم، منافق، یہودی، نصرانی تمام کے یہاں عام ہو جاتی کہ قریش میں ایک بچہ بنو ہاشم میں پیدا ہوا ہے اس کا سایہ نہیں، جس کا سایہ نہیں ہے. اور یہ بہت بڑی بات ہے، ایسی بات ہوتی کہ اس کا انکار کی کوئی جرات ہی نہیں کرتا. اور جب رسول اکرم نے لوگوں کو اسلام کی طرف بلایا اور جب انہوں نے انکار کیا ہے، آپ ہماری طرح کل رہتے تھے، بشر تھے، آج رسول ہونے کا دعویٰ کر رہے ہو. مین جھگڑا وہاں بشر ہونے کا ہی تو تھا. سب سے پہلے آپ دلیل پیش کرتے، تم دیکھ نہیں رہے تم لوگوں کا سایہ ہے، میرا سایہ نہیں ہے، تو میرے اندر کچھ خصوصیت ہے نا تمہارے مقابلے میں. آپ نے کبھی پیش کیا کیا؟ نہیں. کسی حدیث میں، کہیں قرآن میں، کسی تاریخ میں، کسی مورخ نے، کسی شاعر نے کچھ بھی یہ بات بیان کی؟ اور ایک ایسی بات کہ ظاہری معجزہ اور پھر اس کے بارے میں کوئی بیان نہیں، تاریخ میں نہیں، سیرت میں نہیں، امامان دین کے یہاں نہیں، محدثین کے یہاں نہیں، مفسرین کے یہاں نہیں. جی. 1000 سال کے بعد، 1000 سال کے بعد علامہ سیوطی ایک کتاب لکھتے ہیں اور اس میں ایک روایت ذکر کرتے ہیں، ما کان یرا لہ ذل فی شمس ولا فی قمر، اسی سے ملتے جلتے الفاظ ہیں اس کے، کہ زکوان بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم کا سایہ نہ سورج کی روشنی میں، نہ چاند کی چاندنی میں نظر نہیں آتا تھا، پڑتا نہیں تھا زمین پر. جی. اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ زکوان کون صاحب ہیں تو پتہ چلا کہ یہ تو صحابی ہی نہیں ہے، بعد کے آدمی ہیں، تابعین کے زمانے کے، انہوں نے رسول کو دیکھا ہی نہیں تھا. جنہوں نے رسول کو دیکھا، جو رسول کے ساتھ بچپن سے رہے، آپ کی جوانی میں رہے، آپ کی نبوت کے بعد کے زمانے سے آخر تک رہے، ان میں سے کوئی آدمی بیان نہیں کرتا کہ میرے رسول کا سایہ نہیں تھا. بالکل. اور یہ آدمی جو رسول کے زمانے میں موجود ہی نہیں تھا، وہ بیان کر رہا ہے کہ آپ کا سایہ نہیں تھا، اور اس کو لے کر اڑ رہے ہیں اور یہ نہیں دیکھ رہے کہ یہ تقریباً 1 لاکھ سے زائد تعداد میں صحابہ کرام جنہوں نے رسول کو ایمان کی حالت میں دیکھا، آپ کا دیدار کیا، آپ کے دست حق پرست پر اپنا ہاتھ رکھ کر کلمہ شہادت پڑھ کر مسلمان ہوئے، آپ کے ساتھ جہاد کیا، رات گزاری، دن گزارا، گرمی، جاڑا، برسات، تمام موسم گزارے، جہاد کی ہر ایک منزل میں آپ کے ساتھ رہے، انہوں نے کبھی یہ ملاحظہ نہیں کیا کہ آپ کا سایہ نہیں ہے؟ کتنے تعجب کی بات ہے. بالکل. کیا ہم ایک ایسے آج لوگ کہہ رہے ہیں، بہت سارے محدثین کرام نے اس کو ذکر کیا ہے، علامہ سیوطی نے ذکر کیا ہے، علامہ بحقی نے کیا ہے، اور فلانے کے جتنے لوگوں نے بھی لکھا ہے ان کے بعد سے، شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے لکھا ہو مدارج نبوہ میں یا کسی میں بھی لکھا ہے، کہاں سے ہے؟ کیا بخاری شریف میں ہے، مسلم شریف میں ہے، ابو داؤد میں، نسائی میں، ترمذی میں، ابن ماجہ میں، یہ جو کتب ستہ ہے یا سیاح ستہ جس کو کہتے ہیں، مسند امام احمد ابن حنبل کا انسائکلوپیڈیا آف حدیث، مسند امام احمد ابن حنبل، اس میں ہے یہ روایت؟ نہیں ہے. کیا ہوا بھائی، اتنی بڑی بات جس کو آپ آج اتنا اس سے پیش کر رہے ہیں، یہ تو حدیث کی ہر کتاب میں ہونا چاہیے تھی، ہر صحابی کو بیان کرنا چاہیے تھا کہ آپ کی خصوصیات میں سے خصوصیت یہ تھی کہ آپ کا سایہ نہیں پڑتا تھا، لیکن سارے صحابہ کرام خاموش ہیں اور ہم اس کو جو ہے کہیں سے کہیں پہنچائے پھر رہے ہیں.
اور اگر کوئی آدمی کہہ دے کہ آپ کا سایہ تھا تو اس سے لڑ رہے ہیں، اس کو غدار بتا رہے ہیں، اس کے ایمان پر سوال اٹھا رہے ہیں اور خامخواہ اختلاف پیدا کر رہے ہیں. دیکھیے، اگر غیر فطری چیز ہوتی رسول اکرم کہ یہاں کوئی، تو اس کا ذکر ایک نہیں ہزاروں لوگ کرتے، اور یہ غیر فطری چیز ہے کہ کسی انسان کا سایہ نہ ہو. یہ ایسے نہیں کہ سب لوگ اس کو نظر انداز کر دیں گے، کوئی اس کو ذکر نہیں کرے گا، کوئی کہے گا نہیں اس کے بارے میں. پھر آپ ایک دوسری چیز دیکھیں، جب ہم نے آپ کو بشر مانا تو بشر کا تو سایہ ہوتا ہے، تو اب یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ بشر بھی تھے اور سایہ نہیں تھا؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ بشریت کے بارے میں جو معتبر علماء ہیں، کسی بھی جماعت کے ہو، کسی کا اختلاف نہیں ہے، بالکل، اور سب یہ مانتے ہیں کہ اللہ نے نبوت بشر ہی کو دی ہے، نوری مخلوق کو نہیں دی، ناری مخلوق کو نہیں دی، کسی عورت کو نبی نہیں بنایا، مرد اور بشر کو نبوت کے لائق سمجھا اور اسی کو بنایا ہے. تو جب آپ بشر ہیں اور بشر کا سایہ پڑتا ہے تو آپ کا بھی سایہ پڑے گا. یہ تو چند ایسی باتیں مطلب تو جس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. جزاک اللہ شیخ، بہت بہت شکریہ. ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے تھے، شیخ محترم نے بہت ہی خوبصورت انداز سے ہمیں بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کس میں زیادہ ہے، انہیں نور کہنے میں زیادہ ہے یا بشر کہنے میں زیادہ ہے. ضروری یہ ہے کہ ہمیں وہ فالو کرنا چاہیے جو قرآن و سنت کہتا ہے. اور ساتھ ساتھ میں ایک بہت بڑی چیز جو نکل کر آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ بہت ہی چھوٹے چھوٹے سے مسئلے ہیں جنہیں زبردستی طول دیا گیا ہے، اور جس کی وجہ سے آج امت چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر آپس میں بٹی ہوئی ہے. تو ناظرین، اسی طریقے کے اور بھی ٹاپکس ہم اس پہ ڈسکس کریں گے. آپ ہمارے لیے دعا کرتے رہیے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، iPlus TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.